बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सा नाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। अदाकारा मॉडल हुमैरा असगर की मौत इस वक्त एक मुअम्मा बन चुकी है। 9 माह पहले हुमैरा असगर को आखिरी दफा देखा गया जब उनके हमसाये ये क्लेम कर रहे हैं कि उन्होंने हुमैरा असगर को अपने फ्लैट की तरफ जाते हुए देखा था, लेकिन उसके बाद दोबारा वो कभी नजर नहीं आई। बिजली का बिल कब आखिरी पे किया गया, आखिरी मैसेज किसको किया गया, आखिरी कॉल्स और शूट वगैरह के हवाले से क्या चीजें सामने आ रही हैं, उनके अपार्टमेंट पूरी बिल्डिंग के अंदर सीसीटीवी कैमरास क्यों नस्ब नहीं किए गए थे, क्या सारा मामला है। बिल्डिंग के जो मालकान हैं उनके ऊपर भी इस वक्त शुकूक व शुबहात का इजहार किया जा रहा है कि ये जो मालकान हैं क्या इनको 9 महीने बाद याद आता है कि अब इन्होंने इस फ्लैट को खाली करवाना है। उसकी बिजली मुनक़ता हो चुकी थी कई माह पहले, इसके बावजूद उन्होंने इस तरफ क्यों नोटिस नहीं लिया कि बिजली मुनक़ता है और दरवाजा भी अंदर से बंद है। इस वक्त जो क्लेम किया गया था अदालत के अंदर वो यही था मालकान की तरफ से कि बिल्डिंग के अंदर जो एक फ्लैट है उसमें हुमैरा असगर नामी खातून रहाइश पजीर है, जो कि काफी अरसे से अपना मोबाइल फोन वगैरह बंद किए हुए है, ना हमें रेंट पे कर रही है। और उसमें ये मौकफ अपनाया गया था कि हुमैरा असगर के फ्लैट का दरवाजा अंदर से बंद है, लिहाजा उसे बेल्फ के जरिए ओपन करवाया जाए और उसे खाली करवाया जाए। यानी जो मालिक है उसको पता था कि अंदर से दरवाजा बंद है, तो अगर 9 महीने बाद उसे पता चला है इस बात का, तो क्या उसे पहले पता नहीं था, क्या वो वहां पे पहले चक्कर नहीं लगाता था। दूसरी तरफ जो वहां एक और फ्लैट में रहाइश पजीर लोग हैं वो ये बताते हैं कि 2019 से लेके 2024 तक कई दफा हुमैरा असगर और जो इस फ्लैट के मालिक हैं उनकी आपस में लड़ाई झगड़े हो चुके हैं जो कि मामूल थे, और रेंट के ऊपर भी इनकी आपस में क्लैश चल रहा था। जो इन्होंने आपस में एक तय कर रखा था या जो इन्होंने आपस में एक एग्रीमेंट साइन किया था 2018 में, जो कि 2019 में खत्म हो गया था, तो उसके बाद भी रेंट के बहुत सारे इश्यूज थे जो कि आए रोज वहां पे फ्लैट में जो रहायशी लोग हैं वो बताते हैं कि वो हुमैरा असगर और जो फ्लैट का मालिक है उनके दरमियान कोई ना कोई चपलिस चलती रहती थी। और अब वो 9 महीने से गायब थी, तो ये जो मालिक है ये तब 9 महीने कहाँ गायब रहा, ये तब क्यों नहीं आया। और फिर एक और चीज भी इस वक्त सामने आ रही है कि हुमैरा असगर जिस फ्लैट में रहाइश पजीर थी उसके अपोजिट यानी सेम फ्लोर के ऊपर अपोजिट एक और फैमिली रहाइश पजीर थी। वो फैमिली बताती है कि जी हमें तो स्मेल नहीं आई, इसलिए कि हम अक्टूबर में चले गए थे अपने गांव और हम फरवरी में वापस आए हैं, तो इसलिए हमें किसी मामले का पता नहीं है। ये मामला भी काफी मशकूक है। जो इनके अपोजिट रहाइश पजीर लोग हैं, फैमिली है, उनको इन्वेस्टिगेट इस पूरे मामले में किया जाना बहुत जरूरी है, और जो मालिक मकान है उसको भी तफ्तीश में शामिल किया जाना चाहिए। लेकिन ये तमाम चीजें तब होंगी, पुलिस का कहना है, कि जब एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी और इसका कोई मुकदमा दर्ज होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसका कोई मुकदमा अभी तक दर्ज नहीं हुआ। जो हुमैरा असगर की फैमिली है अब वो तैयार हैं डेड बॉडी कलेक्ट करने के लिए। हुमैरा असगर का एक भाई और उनके बहनोई कराची पहुंच चुके हैं और उन्होंने पुलिस से बातचीत भी की है। डेड बॉडी लेके वो लाहौर रवाना होंगे और लाहौर में हुमैरा असगर की तदफीन की जाएगी। सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा लानतान की गई हुमैरा असगर की फैमिली को, और लोगों ने बहुत सारे सवालात उठाए कि वो जैसी भी थी, जिस तरह भी थी, या वो वालिदैन के कहने में नहीं थी या नाफरमान थी या जो भी उसका किरदार था, लेकिन एटलीस्ट अब उसकी जितनी नागहानी मौत वाकया हुई जो जिससे कि लोगों को इबरत हासिल हो रही, तो एटलीस्ट उसकी फैमिली उसकी जो आखिरी रसूमात हैं यानी तदफीन की वो खुद करे। और 2 दिन इस पे सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा हुमैरा असगर के वालिदैन को क्रिटिसाइज किया गया, उनकी फैमिली को क्रिटिसाइज किया गया। और फिर हुमैरा की एक भाभी भी अब सामने आई हैं जो कि खुद बता रही हैं कि हुमैरा के साथ जो फैमिली की क्लैश चल रही थी वो असल में प्रॉपर्टी की वजह से थी, कि हुमैरा के खानदान में काफी ज्यादा प्रॉपर्टी है
جس پہ کہ ان کا ایک جو بھائی ہے وہ قابض ہے اور اس نے حمیرہ کو گھر سے دھکے دے کے نکال دیا تھا۔ وہ بتاتی ہیں کہ اگست میں آخری دفعہ اگست 2024 میں حمیرہ اصغر لاہور آئی تھی، جب وہ اپنی ماں کے پاس تقریباً 1 مہینہ رہی ہیں، اور ان کی بھابھی کا یہ بھی کلیم کرنا ہے کہ اس وقت حمیرہ نے اپنی والدہ سے بات کی تھی کہ مجھے گھر کی جو پراپرٹی ہے اس میں سے جو میرا حصہ بنتا ہے وہ مجھے دیا جائے، جس پہ کہ حمیرہ اصغر کے جو ایک بھائی ہیں انہوں نے کہا کہ حمیرہ کا ہمارے سے کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ شوبز میں کام کرتی ہے، ماڈلنگ کرتی ہے یا جو بھی کچھ کرتی ہے، تو ہمارا اس سے کسی طرح کا نہ کوئی تعلق ہے اور نہ ہی کوئی پراپرٹی میں اسے حصہ ملے گا۔ لہٰذا بھائی نے اور والد نے اس کو دھکے دے کے وہاں سے نکال دیا تھا۔ والدہ بھی اس بات پہ ایگری نہیں کی تھی حمیرہ کے ساتھ کہ حمیرہ اصغر کو پیسے دیے جائیں۔ اب حمیرہ اصغر کے پاس اس وقت کام نہیں تھا یا انہیں شوبز میں کوئی کام نہیں مل رہا تھا، وہ پریشان تھی یا جو بھی معاملات تھے، لیکن وہ پیسے مانگ رہی تھی اپنی فیملی سے، لیکن ان کی فیملی نے انہیں گھر سے نکال دیا، جس کے بعد وہ واپس آ گئی، ان کی بھابھی بتاتی ہیں، اور پھر ایک لمبا عرصہ یہی وہ پیریڈ ہے کہ اس کے بعد پھر ان کا آپس میں رابطہ نہیں ہوا ہے۔ حمیرہ اصغر کی اپنی والدہ سے آخری جو بات ہوئی تھی وہ بھی یہی ہوئی تھی کہ حمیرہ اصغر کو پیسے چاہیے ہیں، جو کہ پراپرٹی ہے اس کا حصہ بنتا ہے اس کو دیا جائے، جس پہ کہ والدہ نے بھی حمیرہ اصغر کو یہ کہہ دیا تھا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، اور اس کے بھائی جو ہیں وہ پراپرٹی میں حصہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ وہی بھائی ہے غالباً جن کو پولیس نے بھی فون کیا تھا، اور وہ بھائی نے آگے سے جواب دیا تھا کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، میرے باپ سے بات کر لیں، اور پھر والد نے بھی یہی کہا تھا اس وقت کہ انہیں یہ ڈیڈ باڈی موصول نہیں کرنی ہے۔ تو اس لیے ان کی جو بھابھی ہیں وہ تو یہی بتاتی ہیں کہ یہ کوئی خاندانی جائیداد وغیرہ کے معاملات تھے، اس لیے انہیں نکالا گیا تھا۔ اب آتے ہیں ان کی جو ڈیڈ باڈی کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ پہلے تو پولیس نے یہ کلیم کیا تھا کہ 1 سے 1.5 ماہ پرانی ڈیڈ باڈی ہے، لیکن جب پوسٹ مارٹم کیا گیا تو جو پولیس سرجن تھی ڈاکٹر سمیہ، انہیں بلڈ ہی نہیں ملا، اور جب انہوں نے معائنہ کیا، پوسٹ مارٹم کیا، ظاہر ہے ایک ایک اعضاء کو چیک کیا جاتا ہے، تو ان کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ باڈی ڈیکمپوز ہو چکی ہے۔ باڈی کی یہ صورتحال تھی کہ گوشت اور ہڈیاں آلموسٹ علیحدہ ہو چکی تھی اور اس پہ کیڑے پڑ چکے تھے، وہ گل سڑ گئی تھی، جس پہ کہ پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ نے دوبارہ سے یہ فیصلہ کیا کہ وہ فلیٹ کا خود معائنہ کریں گی، کیونکہ انہیں یہ یقین ہو گیا تھا کہ یہ ڈیڈ باڈی بہت پرانی ہے، یعنی یہ تقریباً 7-8 ماہ پرانی ڈیڈ باڈی ہے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد وہ دوبارہ فلیٹ میں آئیں، انہوں نے وہاں معائنہ کیا، چیزیں چیک کی، جس میں کہ فریج میں سے جو چیزیں دیکھی گئی تو ان کے اوپر جو ایکسپائری ہے وہ 2024 دسمبر کی آ رہی ہے، یعنی اس کے بعد باہر سے کوئی چیز نہیں خریدی گئی۔ اسی طرح اور جو کھانے پینے کی اشیاء گھر کے اندر موجود تھی ان کی ایکسپائری بھی 2024 کی ہی ختم ہو رہی تھی۔ آخری بجلی کا بل جو پے کیا گیا ہے وہ بھی ستمبر میں پے کیا گیا ہے، اس کے بعد بجلی کا بل ادا نہیں کیا گیا۔ جو کرایہ تھا آخری دفعہ وہ بھی مئی 2024 میں مالک مکان کو دیا گیا تھا، اس کے بعد حمیرہ نے کرایہ نہیں دیا تھا، لیکن ٹیلی فون پہ وہ ان کے ساتھ رابطے میں تھی جب وہ کرایہ وغیرہ مانگتے تھے۔ حمیرہ کے موبائل وغیرہ ہیں، 3 موبائل ملے ہیں، اور جس میں سے کہ ایک آئی فون ہے، اور آئی فون فرینزی کے لیے بھجوایا ہے، اسے ڈی کوڈ کیا جائے گا اور اس میں سے چیزوں کو چیک کیا جائے گا۔ جو دیگر 2 موبائل ہیں ان میں جو کالز وغیرہ چیک کی گئی ہیں تو 2024 7 اکتوبر تک وہ آن لائن تھی، اس کے بعد وہ آن لائن نہیں تھی، یعنی 7 اکتوبر کو ان کا لاسٹ سن تھا، اور 7 اکتوبر 2024 کے بعد انہوں نے وہ موبائل یوز نہیں کیا، لیکن اس موبائل پہ مسڈ کال وغیرہ 10-11 اکتوبر تک آتی رہی ہیں، یعنی کہ اس کی بیٹری چارج تھی، اس پہ کالز وغیرہ آتی رہی ہیں۔ اب انہی 3-4 دنوں میں کسی بھی وقت ان کی ڈیتھ ہو گئی یا ان کو قتل کر دیا گیا، یا جو بھی معاملہ ہوا ہے وہ ان 3-4 دنوں کے درمیان ہوا، کیونکہ ان کے ایک اسٹائلسٹ ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 2 اکتوبر کو آخری شوٹ جو تھا حمیرہ اصغر کا وہ ان کے ساتھ تھا، تو شوٹ کے بعد میسیجنگ ہوئی، جو کہ انہوں نے وہ بھی اس کے کلپ بھی شیئر کیے ہیں کہ آپس میں ان کی چیٹ ہوئی، جس پہ کہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ 10 تاریخ کو وہ اس کی پوسٹیں وغیرہ لگائیں گے، اور جب 10 تاریخ کو رابطہ کیا گیا تو پھر فون اٹینڈ نہیں کیا گیا، بیلز ضرور ہو رہی تھی، وہ کہتے ہیں
اور ان کے عملے نے بھی کالز کی لیکن بیلز کا کوئی آنسر نہیں آیا، نہ کوئی میسج آیا، نہ کوئی جواب آیا. تو اٹس مین کہ یہ 7 تاریخ کو لاسٹ وہ بتا رہے ہیں کہ لاسٹ ان کی چیٹ ہوئی ان کے ساتھ، اور اس کے بعد کوئی بھی ان کے ساتھ نہ کال پہ بات ہو سکی اور نہ میسج ہو سکا. تو جو 10 تاریخ وہ بتا رہے ہیں کہ ٹیم کالز کرتی رہی اور آنسر نہیں آتا رہا، تو اٹس مین کہ یہی وہ ڈیز تھے جب حمیرہ کی ڈیتھ کس طریقے سے ہوئی ہے. یہ تو ایک معمہ بھی بنی ہوئی ہے، کیونکہ پہلے جب یہ پوسٹ مارٹم کیا گیا ہے تو یہ بھی پولیس کی طرف سے بتایا گیا تھا کہ ڈرگ والا معاملہ بھی ہے کہ منشیات کا استعمال کیا جاتا تھا، کیونکہ وہاں جو رہائشی دیگر فلیٹس کے لوگ ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ وہ سموکنگ اور نشیات کا استعمال کرتی تھی. اب جو باڈی کی صورتحال ہے، باڈی ڈیکمپوز ہو چکی ہے، بتا یہ رہے ہیں کہ ماس وائڈ ڈی این اے کے یا کیمیکل ایگزامینیشن کے وہ بھی بہت مشکل ہے کہ چیزیں سامنے آئیں گی، کیونکہ جو باڈی کی صورتحال ہے اس سے بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ کیا انتظار کیا جا رہا تھا کہ باڈی بالکل ڈیکمپوز ہو جائے اور کوئی بھی چیز ایسی نہ بچے کہ جس سے اس کا پروپر ایگزامینیشن ہو سکے اور پتہ چل سکے کہ یہ طبعی موت ہے، یہ قتل ہے، یہ کیا معاملہ ہے. تو حمیرہ کے جو فلیٹ کی اس وقت ویڈیو سامنے آئی ہے اس پہ بھی بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. بہت ہی سلیقے سے بیڈ شیٹ بچھی ہوئی ہے، چیزیں اپنی اپنی جگہ پہ رکھی ہوئی ہیں، یعنی وہاں پہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے بہت ہی اچھے طریقے سے صفائی کی گئی ہے. اور اگر حمیرہ وہاں پہ رہ رہی تھی یا وہاں پہ وہ موجود تھی اس روز تو یقیناً جو بیڈ ہے یا جو دیگر بیٹھنے کی جگہیں ہیں کہیں نہ کہیں تو وہ بیٹھی ہوں گی، لیکن ایک بھی سلوٹ کسی جگہ پہ موجود نظر نہیں آ رہی. اور مٹی بھی اتنی زیادہ وہاں، یعنی 9 ماہ کا جو عرصہ بتایا جا رہا ہے اس حساب سے مٹی وغیرہ بھی موجود نہیں ہے. پھر جو ان کی ڈیڈ باڈی ہے اس کی سمیل کسی کو نہیں آئی. جو ان کے بالکل فلیٹ کے سامنے والا ایک فلیٹ ہے، کیونکہ یہ ایک ایسی عمارت ہے جہاں پہ 2 فلیٹ بنے ہوئے ہیں، تو ایک فلیٹ میں حمیرہ رہائش پذیر تھی اور ان کے سامنے والے فلیٹ میں ایک فیملی تھی. وہ بتاتے ہیں کہ جی ہم اکتوبر کے شروع میں یہاں سے چلے گئے تھے اور پھر ہم واپس آئے ہیں فروری میں، تو ہمیں کوئی سمیل نہیں آئی، ہمیں کسی چیز کا پتہ نہیں. وہ فیملی بھی کافی مشکوک ہے اس سارے معاملے میں. اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ان تمام لوگوں کو اس وقت انویسٹیگیٹ کیا جائے گا جب اس کا مقدمہ درج ہوگا یا جب اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی، اس میں کوئی ایسے شواہد ملیں گے کہ یہ مرڈر ہے یا اس کو قتل کیا گیا ہے یا کوئی زہر دیا گیا ہے، تو پھر اس کے بعد چیزوں کو چیک کیا جائے گا. اور ان تمام لوگوں کو اس وقت جیسے کہ بلڈنگ کا چوکیدار ہے، اسی طرح جو مالک مکان ہے، ان کو بھی پھر شامل تفتیش کیا جائے گا. والدین نے پہلے تو انکار کر دیا تھا لاش وصول کرنے سے، لیکن پولیس کے اصرار کے بعد کئی دفعہ پولیس نے اصرار کیا، سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں نے بہت لعن طعن کی حمیرہ اصغر کی فیملی کو، جس کی وجہ سے اب ان کا ایک بھائی، یہ وہی بھائی ہے جن کی بیوی نے یا جو ان کی بھابھی ہے جو حمیرہ کی، انہوں نے میڈیا پہ آ کے بھی بات چیت کی. جو ان کا دوسرا بھائی ہے وہ ان سے بالکل نہ ملتا تھا، کٹ آف تھا، اور اسی نے دھکے مار کے ان کو نکالا تھا گھر سے والد کے ساتھ مل کر. تو اب یہ ڈیڈ باڈی موصول کرنے آ گئے ہیں، اچھی بات ہے آ گئے ہیں، اور اب یہ اس کی ایٹ لیسٹ فیملی کے لوگ ہیں، حقیقی رشتہ دار ہیں، کیونکہ پولیس کا یہی کہنا تھا کہ اگر تو کوئی حقیقی رشتہ دار آئے گا یعنی بلڈ ریلیشن آئے گا اسے ڈیڈ باڈی دی جائے گی. ادروائز بہنوئی آیا تھا تو بہنوئی کو پولیس نے واپس بھیج دیا تھا کہ بہنوئی کو ہم ڈیڈ باڈی نہیں دیں گے، یا تو بہن آئے یا کوئی بھائی یا والد یا والدہ آئیں. تو اب لاہور یہ ڈیڈ باڈی لے جائی جائے گی اور وہاں پہ آخری جو رسومات ہیں تدفین کی وہ ادا کی جائیں گی. حمیرہ نے ایک آخری میسج بھی کر رکھا ہے جو کہ 7 اکتوبر کو کیا گیا ہے، اور 7 اکتوبر کو جو میسج کیا گیا ہے یہ آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کو کیا گیا ہے، کال بھی کی گئی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس وقت کہیں جانا ہو تو بلایا گیا ہو آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کو، یا پھر ان کی کوئی طبیعت خراب ہو یا جو بھی معاملہ ہو، لیکن یہ آخری کال اور میسج آن لائن ٹیکسی ڈرائیور کو کیا گیا ہے. اور اس سے پہلے جو انہوں نے 2 اکتوبر کو شوٹ کیا تھا تو جو چیٹ وغیرہ ہے وہ انہی لوگوں کے ساتھ 3-4 دن ان کی ہوتی رہی، لیکن اس کے بعد انہوں نے پوسٹ کوئی نہیں لگائی. 30 ستمبر 2024 کے بعد انسٹاگرام کے اوپر کوئی پوسٹ نہیں لگائی، دیگر جو ان کے سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں وہاں بھی ستمبر کے بعد یعنی کہ کوئی بھی پوسٹ نہیں لگائی گئی. اسی طرح جو
दीगर लोग हैं वो भी यही बताते हैं कि उन्होंने सितंबर के आखिर में और अक्टूबर के शुरू में उन्हें आखिरी दफा देखा था। अब बहुत सारे इस केस को लेके सवालात हैं कि जो इनके घर के अंदर कोई कचरा वगैरह लेने के लिए या उठाने के लिए आता होगा, जो मेड आती होगी काम वगैरह के लिए, क्योंकि बताते तो यही हैं वो लोग कि वो सफाई वगैरह के लिए उन्होंने किसी खातून को लगा रखा था, लेकिन क्या वो लोग वहां पे नहीं गए, या अगर वो गए थे और दरवाजा अंदर से लॉक था तो उन्होंने फिर बाहर आके किसी को बताया क्यों नहीं। बिजली मुनक़ता होगी अक्टूबर में, तो जो मालिक मकान है उसने इस बात का नोटिस क्यों नहीं लिया कि उसके फ्लैट की, यानी वो तो किराए पे रहाइश पजीर थी, तो उन्हें तो एटलीस्ट क्योंकि बहुत से ऐसे घर हैं जहां पे रेंट पे घर दिए होते हैं, अगर वहां मीटर कट जाए तो मालिक मकान आके सरापा एहतजाज होते हैं जो वहां पे किराएदार रहते हैं उनसे कि फौरी तौर पे बिल पे करें और जी ये मीटर वगैरह लगवाया जाए। तो इतने महीने खामोश रहना और जब बॉडी का डीकम्पोज हो जाना तब बेल्फ को लेके आना, पुलिस को लाना और आके दरवाजा तोड़कर अंदर जाके देखना और वहां पे एक मसक शुदा डेड बॉडी के जिसका ब्लड भी नहीं है कि कोई ब्लड का सैंपल लेके कोई टेस्ट करवा लिया जाए। तो इसलिए ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड मसला है। इसमें बहुत से ऐसे मामलात नजर आ रहे हैं जो कि शुक्क व शुबहात को जन्म दे रहे हैं कि क्या ये कोई मर्डर तो नहीं किया गया, और जिसे छुपाने के लिए फिर डेड बॉडी को इस हालत तक पहुंचाया गया कि कोई भी क्लू ना मिल सके जब ये डेड बॉडी सामने आए। डॉक्टर सुमैया जो है वो ये कहती हैं कि डीएनए वगैरह में ही चीजें अब कुछ सामने आ सकेंगी, क्योंकि उनका कहना है कि डेड बॉडी बहुत ज्यादा पुरानी है और सबसे एंड में जो चीज डीकम्पोज होती है वो दिमाग का पिछला हिस्सा और घुटने, ये सबसे एंड में डीकम्पोज होते हैं। तो उनका ये कहना है कि हुमैरा असगर की दिमाग का जो पिछला हिस्सा है वो भी डीकम्पोज हो चुका था, पिघल चुका था, और जो घुटने हैं वो मुकम्मल गल चुके थे। तो उनका ये कहना है कि जब उन्होंने ये पोस्टमार्टम में तमाम चीजें देखी उसके बाद उन्होंने फ्लैट का भी दोबारा मुआयना किया, क्योंकि उनको ये लगता था कि जैसे पुलिस क्लेम कर रही है तो ये 1-1.5 महीने वाला मामला नहीं, ये तो तकरीबन 8-9 माह पहले वाली बॉडी लग रही है जो कि बॉडी की सूरत हाल है। तो डॉक्टर सुमैया तो यही बता रही हैं कि इस तरह के केसेस में जब बॉडीज आती हैं तो बहुत मुश्किल होता है कि इनका प्रॉपर वजह मौत या कॉज ऑफ डेथ का पता चल सके। ये भी एक बड़ी मशकूक चीज है कि इतनी बड़ी डीएचए की ये बिल्डिंग है और रशी एरिया है, लेकिन वहां पे सीसीटीवी कैमराज नस्ब नहीं किए गए हैं। इस बिल्डिंग का जो मालिक है उसने सीसीटीवी कैमरे क्यों नस्ब नहीं करवाए, हालांकि हर जगह पे बिलखुसूस जो पोश इलाके होते हैं वहां पे सीसीटीवी कैमराज लगाए गए होते हैं, लेकिन इस बिल्डिंग में जो मालिक मकान है वो कहता है जी कि हमने तो यहाँ पे सीसीटीवी कैमराज नहीं लगवाए हुए थे, इसीलिए कोई भी इस अपार्टमेंट की या इस बिल्डिंग की हमारे पास सीसीटीवी फुटेजेस नहीं है, क्योंकि पुलिस ने ये उनसे बातचीत की थी कि सीसीटीवी कैमराज वगैरह के हवाले से कि अगर कोई रिकॉर्ड मिल जाए तो काफी गुत्थी सुलझ सकती है, लेकिन उनका ये कहना था कि हमने कभी भी यहाँ पर सीसीटीवी कैमरे नहीं लगवाए हैं। एसएसपी साउथ का ये कहना है कि हुमैरा की जो फैमिली है वो लाहौर से कराची आ चुकी है, उनसे बातचीत हो गई है और अब बस वो बॉडी जो है उनके, क्योंकि हकीकी जो भाई हैं वो आगे हैं तो इसलिए उनको ये डेड बॉडी दी जाएगी, उनके हवाले की जाएगी और वो चाह रहे हैं कि डेड बॉडी को वो लाहौर ले जाएं और वहीं पे तदफीन करें। तो अब ये जो सारा मामला है ये तब खुल के सामने आएगा जब इसकी असल में पोस्टमार्टम रिपोर्ट या डीएनए टेस्ट रिपोर्ट्स हैं, बिलखुसूस जो केमिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट है वो सामने आएगी, जिसमें कॉज ऑफ डेथ का पता चलेगा। क्योंकि अभी तक मनशियात का इस्तेमाल, ये भी एक चीज सामने आ रही है, इनके जो नेबर्स के लोग हैं वो इतना खुल के नहीं बता रहे, लेकिन पुलिस को कुछ वहां के लोगों ने ये चीज बताई है कि वो नशियात का इस्तेमाल भी करती थी। लेकिन ये कत्ल है, ये तबई मौत है, ये क्या मामला है, ये तमाम चीजें मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद सामने आएंगी। और जो अदाकार हैं उन्होंने अपना एक अब ग्रुप भी क्रिएट किया है कि सब लोग, बिलखुसूस जो कराची में ऐसी लड़कियां हैं, अदाकाराएं हैं, फनकार हैं जो कि अकेले रहते हैं, एक ग्रुप बनाया गया है ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो तो वो एटलीस्ट उस ग्रुप में शेयर कर सके और दीगर लोग जो हैं वो उसकी कोई ना कोई मदद कर सकें। सो मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।